چار مصرے ملاحظہ فرما لیں شہزادی کے سلسلے میں کہ کاروان حق نہ کیوں کر اب تیرے پیچھے چلے، کاروان حق نہ کیوں کر اب تیرے پیچھے چلے، خود علمدار حسینی جب تیرے پیچھے چلے، کاروان حق نہ کیوں کر اب تیرے پیچھے چلے، اور خود علمدار حسینی جب تیرے پیچھے چلے، نقش پا میں دی کی قسمت دیکھنے کے واسطے، نقش پا میں دی کی قسمت دیکھنے کے واسطے کچھ قدم شبیر بھی زینب تیرے پیچھے چلے، دی کی قسمت دیکھنے کے واسطے، نقش پا میں دی کی قسمت دیکھنے کے واسطے کچھ قدم شبیر بھی زینب تیرے پیچھے چلے، کچھ قدم شبیر بھی زینب تیرے پیچھے چلے۔ دیکھیے حضرات، وقت بالکل نہیں ہے، اور بھی ماشاء اللہ شعرا ہیں، ہم تو پارٹ ٹائمر ہیں۔ میدان ایک صلوات پڑھیں پر محمد وال، ایک بتلاؤ دو تین شعر دیکھیے یاد آ رہے ہیں، ملاحظہ فرما لیں کہ مطلب دیکھیے ندیم بھائی شعرا بیٹھے کہ صبر کیسے جیے وفا کے بغیر، کہ صبر ملاحظہ فرمائیں کہ صبر کیسے جیے وفا کے بغیر، سانس ممکن نہیں ہوا کے بغیر، صبر کیسے جیے وفا کے بغیر، صبر کیسے جیے وفا کے بغیر، سانس ممکن نہیں ہوا کے بغیر۔ دیکھیے اس پہ بہت سے شعر ہیں، چار پانچ شعر یاد آ رہے ہیں، بس وہی سنا رہا ہوں کہ صبر کیسے جیے وفا کے بغیر، سانس ممکن نہیں ہوا کے بغیر، اور مسجدوں پر یہ ظلم ہے ان میں، مسجدوں پر یہ ظلم ہے ان میں، ہو ازا نام مصطفیٰ کے بغیر، ظلم ہے ان میں، مسجدوں پر یہ ظلم ہے ان میں، مسجدوں پر یہ ظلم ہے ان میں، ہو ازا نام مرتضیٰ کے بغیر، ہو ازا ان میں نام مرتضیٰ کے بغیر، ہو ازا مسجدوں پر یہ ظلم ہے ان میں، ہو ازا نام مرتضیٰ کے بغیر، ہو ازا نام مرتضیٰ کے بغیر۔ یہ شعر بھی دیکھیں حضرات، ہو سکتا ہے کوئی بات ہو، یہاں شعرا بیٹھے ہوئے ہیں کہ رزق مانا نہ آیتوں کو ملے، نظیر بات دیکھے گا کہ رزق مانا نہ آیتوں کو ملے، فخر مریم کی آسیہ کے بغیر، رزق مانا نہ آیتوں کو ملے، رزق مانا نہ آیتوں کو ملے، فخر مریم کی آسیہ کے بغیر۔ اب اس شعر کو سب سمجھیں گے کہ رزق مانا نہ آیتوں کو ملے، فخر مریم کی آسیہ کے بغیر، اور داستان عداوت حیدر کہ داستانے ملاحظہ فرمائے کہ داستان عداوت حیدر نامکمل ہے عائشہ کے بغیر، داستان عداوت حیدر، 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 داستان عداوت حیدر نامکمل ہے عائشہ کے بغیر، نامکمل ہے عائشہ کے بغیر۔ دیکھیے مرثیہ گھات، اس کے دو بند یاد آ رہے ہیں رجس کے، ملاحظہ فرما لیں، ایک صلوات پڑھے پر محمد والے ملاحظہ فرمائے حضرات کہ جنت پہ کون جائے گا سجدہ کیے بغیر، جنت پہ کون جائے گا سجدہ کیے بغیر، لیکن یہ کب قبول ہے ایسا کیے بغیر، جنت پہ کون جائے گا سجدہ کیے بغیر، لیکن یہ کب قبول ہے ایسا کیے بغیر، لیکن یہ کب قبول ہے ایسا کیے بغیر،
اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر، اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر اور ان کے دشمنوں پر تبرع کیے بغیر، اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر، اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر اور ان کے دشمنوں پر تبرع کیے بغیر، خدا کے لیے بیعت ملاحظہ فرمائیے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر اور ان کے دشمنوں، سمجھ پا دیکھے گا، اور ان کے دشمنوں سے تبرع کیے بغیر اور یاسین کے، یاسین کے، دیکھیں علماء بیٹھے ہیں، یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر، یاسین کے، ملاحظہ فرمائے، دیکھیں دوسرا مصرع دیکھے گا کہ یاسین کے، یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر، یہ پر یزید کی تو سخیفہ کے سین پر، یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر اور یہ پر یزید کی تو سخیفہ کے سین پر، ایک صلوات پڑھے بر محمد و آلہ، خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم، میرا فرمائے کہ خیبر کی کارزار کو، خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم، خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم، حیدر کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم، خیبر کی کارزار کو، میں نے بتایا تھا مسدس وہی مرثیے کے دو بند ہیں، کہ خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم، حیدر کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم اور آقا حسن کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم، خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم، حیدر کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم، آقا حسن کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم اور جنگ جمل کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم، جنگ جمل کی ہار کو، جنگ جمل کی ہار کو بھولے ہوئے ہو تم، اب بیت ملاحظہ فرمائے کہ جنگ جمل کی ہار کو بھولے ہوئے ہو تم اور رسوا ہوئی تھی بغض کی ماری زمین پر، رسوا ہوئی تھی بغض کی ماری زمین پر جب اونٹ سے گری تھی ہماری زمین، بغض کی ماری زمین پر، بغضا ہوئی رسوا ہوئی تھی بغض کی ماری زمین پر، شعر سنجیدگی سے سن لیجیے، امام اثر علیہ السلام علیہ وسلم چند شعر ہیں ملاحظہ فرمائے، اور آپ حضرات کی سماعتوں بھروسہ کرتے ہوئے عرض کر رہا ہوں کہ بس یہ تکمیل آرزو نہ ہوئی، بس بس کہ بس یہ تکمیل آرزو نہ ہوئی، گفتگو ان سے روبرو نہ ہوئی، بس یہ تکمیل آرزو نہ ہوئی، گفتگو ان سے روبرو نہ ہوئی اور انتظار اعتبار ساتھ رہے، انتظار اعتبار، انتظار اعتبار ساتھ رہے، ختم موتی کی آبرو نہ ہوئی، انتظار اعتبار ساتھ رہے، ختم موتی کی آبرو نہ ہوئی اور خط بھی لکھا تو آنسوؤں سے لکھا، بس ایک دو شعر ملاحظہ فرما لیں کہ دل میں رکھا نہ عشق وجہ اللہ، دل میں رکھا نہ عشق وجہ اللہ، بندگی تیری خوبرو نہ ہوئی، دل میں رکھا نہ عشق وجہ اللہ، بندگی تیری خوبرو نہ ہوئی، بس ایک شعر اور سن لیں کہ خط بھی لکھا تو آنسوؤں سے لکھا، خط بھی لکھا تو آنسوؤں سے لکھا، یہ عبادت بھی بے وضو نہ ہوئی، خط بھی لکھا تو آنسوؤں سے لکھا، یہ عبادت بھی بے وضو نہ ہوئی،